السلام علیکم دوستوں، میرا یوٹیوب چینل ہے، آپ سب دوستوں گزارش ہے میرے چینل کو لائک کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آج ہمارا بیان ہے شدت و حر النار، جہنم کی آگ کی شدت. اس سے پہلے ایک دعا ہے، اللہم انا نعوذ بک من حر النار بفضلک ومنک وکرمک وانت اکرم الاکرمین وارحم الراحمین واجود الاجودین. جہنم کی آگ کا پہلا شعلہ ہی کافر کے جسم کا سارا گوشت پوست ہڈیوں سے الگ کر دے گا. قرآن پاک کی آیت ہے، تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالیہون. سورہ مومنون. آگ ان کے چہروں کو چاٹ جائے گی اور ان کے جبڑے باہر نکل آئیں گے. دوسری جگہ سورہ معارج کی آیت ہے، کلا انہا لسان نزعت للشوا، ہرگز نہیں وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے جو گوشت پوش کو چاٹ جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کی جہنم کی آگ سے حفاظت فرمائے. آمین. جزاک اللہ.